أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، آج کی ایک اور شارٹس ویڈیو میں خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ پاک کا بہت ہی پیارا نام ہے الرحمن، الرحمن، الرحمن. اس اللہ پاک کے مبارک نام کے فوائد و ثمرات اس شارٹس ویڈیو میں بیان کروں گا. ویڈیو اینڈ تک لازمی دیکھیں. غفلت و نسیان اور شقاوت قلبی سے نجات کا وظیفہ. یا رحمان، فوائد و تاثیرات. اس وظیفہ کو ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھنے سے غفلت، نسیان، دل کی سختی سے چھٹکارا ملتا ہے اور دنیاوی امور میں غیبی مدد حاصل ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی رضا اور اس کی نعمتیں نصیب ہوتی ہیں. اس وظیفہ کو جمعہ کے دن نماز عصر کے بعد قبلہ روح ہو کر یا اللہ یا رحمان کے الفاظ کے ساتھ غروب آفتاب تک پڑھا جائے تو اللہ عز و جل سے جو مانگا جائے گا انشاءاللہ وہ عطا ہوگا، انشاءاللہ عز و جل. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک لیے اللہ حافظ. چینل سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو دبا دیں. السلام علیکم.